لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا وعده. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. مولاي يسلم وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شريك في محاسنه وجمال الحسن في غير منقاسم. يا اكرم الخلق والي من الوذ به سواك عند حلول الحادث العمم. ربي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الله تبارك وتعالى جل جلاله وعم نواله واتم برهانه وعظم شانه بحمد الصلاة اور حضور النور شافع یوم النشور دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سربراہ حامی بے قسم قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ اصحابہ مبارک وسلم کے دربار مہربان میں حجی درود و سلام عرض کرنے کے بعد نہایت ہی معزز و محتشم سامع حضرات رب عز و جلال کی فضل و توفیق سے ماہانہ دس صراط مستقیم میں آج ہمارا موضوع ہے حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اور حفاظت دین. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو قرآن و سنت کا فہم عطا فرمائے اور قرآن و سنت کے ابلاغ و تبلیغ اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. خالق کائنات جل جلالہ نے جن لوگوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابیت کے لیے منتخب کیا یہ انتخاب روز ازل سے تھا، چونکہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ان اللہ اختارنی واختارنی اصحابی. خالق کائنات جل جلالہ نے اپنے لیے مجھے چنا اور رب الجلال نے میرے لیے میرے صحابہ کو چنا. وہ عظیم اور برگزیدہ شخصیات جن کا بطور صحابی چناؤ رب الجلال نے کیا ان سب کا زندگی بھر یہ کردار رہا کہ انہوں نے اپنی زندگی کے ایک ایک لمحے میں دین کی تبلیغ کے لیے اور دین کی حفاظت کے لیے کردار ادا کیا. حفاظت دین کی خاطر ان کو گھر چھوڑنا پڑا تو گھر چھوڑا، برادری چھوڑنی پڑی تو برادری چھوڑی. حفاظت دین کی خاطر انہوں نے مختلف مارکوں میں حصہ لیا اور حفاظت دین کی خاطر انہوں نے دور دراز کے طویل سفر کیے. ہر صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا ایک پورا خدمات کا سلسلہ ہے جن کو حفاظت دین کی خدمات سے تعبیر کیا جا سکتا ہے. ان تمام تر خدمات میں سے حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایسی شخصیات کی خدمات بہت ممتاز ہیں اور ان سے بڑھ کر بھی امیر المومنین خلیفۃ الرسول بلا فصل حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمات ہے. ابتدائی طور پر اور سب سے اہم کام اس پوری امت میں جس شخصیت نے کیا ہے وہ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد
فوراً جو امت پہ بوجھ آیا اور جو ناگفتہ بھی حالات آئے اور یک بار جو مختلف خطرات امت کے آشیانے پر جن کا نزول ہوا وہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے جنہوں نے بڑے صبر سے، حوصلے سے، استقامت سے اور دلیری سے ہر فتنے کا جواب دیا اور کاشانہ ایمان کو نقب لگانے والی جتنی قوتیں تھیں ان سب کا منہ توڑ جواب دے کر حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دین اسلام کو محفوظ فرمایا. اس سلسلہ میں حفاظت دین کا سب سے اہم پہلو ختم نبوت ہے، عقیدہ ختم نبوت. اگر نہ ہو تو دین کی اساس ہی ختم ہو جاتی ہے، جس بنیاد پر دین کی روح قائم ہے وہ ختم نبوت ہے. اگر معاذ اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی اور کو نبی مان لیا جائے تو اس سے ہزاروں قباحتیں لازم آئیں گی اور ہزاروں کفر لازم آئیں گی، جس کی وجہ سے جو دین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا تھا اس دین میں اضافے کے بھی خطرات ہیں کہ نیا آنے والا اس میں اضافے کرے، اور پھر یہ بھی خطرات ہیں کہ جو پہلے دین موجود تھا اس میں بعض باتوں کو اپنی نئی نبوت کی آڑ میں منسوخ کر دے. تو خالق کائنات جل جلالہ نے یہ حتمی فیصلہ سنا دیا کہ میرے محبوب علیہ السلام کے بعد کسی نبی کے بحیثیت نبی آنے کی کوئی گنجائش باقی نہیں رہی. اس وجہ سے اب جو دین محبوب علیہ السلام نے دیا تھا وہ رجسٹرڈ دین ہے، فائنل ہے، حتمی ہے، اس میں نہ اضافہ ہو سکتا ہے نہ کمی ہو سکتی ہے. تو جس وقت محبوب علیہ السلام دنیا سے تشریف لے گئے تو سب سے بڑا حملہ جو کفر کا حملہ تھا اسلام کے اوپر وہ ختم نبوت کے انکار کی شکل میں تھا. پھر اس وقت مسلمہ جیسے لوگوں نے اپنی نبوت کا اعلان کر دیا اور خود کو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا نائب اور ان کا خلیفہ قرار دیتے ہوئے بحیثیت نبی جس وقت اس نے اس دین کو ختم کرنے کی سازش کی تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ شخصیت ہے کہ جنہوں نے اس فتنے کا بھی بھرپور مقابلہ کیا اور یمامہ کے میدان میں حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک پوری فورس بھیج کر اس فتنے کی سرکوبی کی ہے، اور یہ کوئی آسان سا کام نہیں تھا. 40,000 اس کے حواری تھے مسلمہ قذاب کے، 40,000 اس کے جھوٹے پجاری تھے، ان کے مقابلے میں چند ہزار صحابہ کرام علیہ رضوان موجود تھے، اور بالآخر ان کو حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت اور کمانڈ میسر تھی. کئی دنوں تک جنگ جاری رہی اور پھر جا کر وہ فتنہ ختم ہوا، اس کے حواری مارے گئے اور مسلمہ کو تہ تیغ کر دیا گیا. بڑی بھاری قیمت دے کر حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس دین متین پر ختم نبوت کا جو پہرا تھا اس کو برقرار رکھا، اس کی حفاظت کی، جس کی برکت سے آج تک دین متین اپنی اصلی شکل میں موجود ہے. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ اطہر میں زہری حیات میں جتنے غزوات ہوئے ہیں ان کی مجموعی تعداد اگر اکٹھی کی جائے شہداء کی تو اس مجموعی تعداد سے یمامہ کی ایک جنگ کے شہیدوں کی تعداد بڑی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد ختم نبوت کی جو جنگ لڑی گئی اس جنگ کے شہید عہد نبوت کے سارے شہیدوں سے زیادہ ہے، یعنی خندق، احد، حنین ساری جنگوں میں جتنے شہید ہوئے ان کی مجموعی تعداد سے یمامہ کے اندر شہادتیں زیادہ ہوئی ہیں. یمامہ میں مسلم امہ نے ختم نبوت پر پہرا دینے کے لیے بھاری قیمت ادا کی ہے. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے محبوب علیہ السلام کی نبوت اور ناموس پر پہرا دینے کے لیے یہ ثابت کیا ہے کہ ہم سچے نبی کے سچے غلام ہیں اور ہم اپنے مقابل کسی کو نبوت نہیں چلانے دیں گے اور نہ ہی کسی کو آقا بن کے لوگوں کے سامنے پیش ہونے دیں گے. لہذا حضرت صدیق اکبر
رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ عشق صدق تھا جس کی بنیاد پر آپ کی قیادت اور آپ کی شخصیت میں جو امت مسلمہ کو اتحاد حاصل تھا اس کی برکت سے صحابہ کرام علیہ رضوان نے تابڑ توڑ حملے کر کے اس جنگ کے اندر مسلمہ کو بھی تحتے کیا ہے، اس کے حواریوں کو بھی قتل کیا ہے، اور محبوب علیہ السلام کے دنیا سے تشریف لے جانے کے فوراً بعد جو شدید ترین خطرہ تھا اسلام کے لیے، اس خطرے سے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے دین کو ہمیشہ کے لیے کی حفاظت عطا فرمائی. دوسری طرف جتنا دین نازل ہو چکا تھا، اب وہ وحی کا دروازہ بند ہونے کے بعد آخری حیثیت تھی، اس میں نئے احکام نہیں آ سکتے تھے اور آئے ہوئے ختم نہیں ہو سکتے تھے. تو اس سلسلہ میں کچھ لوگوں نے زکوٰۃ کی چھٹی چاہی، اور ان کا یہ موقف تھا کہ محض ایک چیز بھی ہم چھٹی مانگ رہے ہیں، باقی سب کچھ ہم کریں گے، نماز بھی پڑھیں گے، روزہ بھی رکھیں گے، حج بھی کریں گے، تبلیغ بھی کریں گے، واعظ بھی کریں گے، قرآن پڑھائیں گے، سب کچھ ہم کرتے رہیں گے، مگر ہم زکوٰۃ نہیں دیں گے. جس وقت یہ لوگ سامنے آئے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے، پھر حفاظت دین کا ایک نیا باب تھا، تو آپ نے اس موقع پر بھی آنی ہاتھوں سے ان لوگوں کا مقابلہ کیا، جتنی قیمت دینا پڑی دی، مگر دین کو محفوظ کر دیا. آپ کو اس سلسلہ میں ابتدائی طور پر فکری مخالفت کا بھی سامنا کرنا پڑا، یعنی حالات اتنے سخت ہو گئے تھے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد، یہ نو مسلم قبائل کے اندر اس طرح کے جو فتنے تھے، اس کی وجہ سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا بہادر انسان یہ کہنے پہ مجبور ہو چکا تھا کہ ابو بکر صدیق کچھ وقت کے لیے ہمیں اپنی مسجد تک محدود ہو جانا چاہیے، اور یہ بیرونی معاملات جو ہے ان میں دخل نہیں دینا چاہیے، جب ہم مضبوط ہو جائیں گے تو پھر جا کے ہم باغیوں پہ ہاتھ ڈالیں گے اور منکرین زکوٰۃ کا مقابلہ کریں گے. تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس موقع پر بڑا سخت جملہ بولا اور کہنے لگے، یا عمارو ما لکا اجبارن فی الجاہلیت وخبارن فی الاسلام، عمر تو کیسی باتیں کر رہا ہے، جب تک تو جاہلیت میں تھا تو نڈر تھا، آج تو ڈرپوکوں والی باتیں کر رہا ہے، یہ کیا مشورہ تم نے دیا کہ ہم مسجد تک محدود ہو جائیں اور بیرونی معاملات کو چھوڑ دیں؟ کہنے لگے، قد تمت دین، دین مکمل ہو گیا، محبوب علیہ السلام کے تشریف لے جانے کے ساتھ دین مکمل ہو گیا، بن کا تل وحی، وحی بند ہو گئی، ایون کا سو وان حیون، کیا میرے زندہ ہوتے ہوئے دین کو کم کیا جا سکتا ہے؟ ایسا کبھی نہیں ہوگا. یہ جو منکرین زکوٰۃ ہیں یہ دین کو کم کرنا چاہتے ہیں، دین کے شعبہ جات میں سے ایک شعبے کو معطل کرنا چاہتے ہیں، تو مجھ سے برداشت نہیں ہوتا کہ میرے نبی علیہ السلام دنیا سے چلے جائیں اور میں جی رہا ہوں اور ایسے میں دین کم ہو جائے، ناقص ہو جائے، دین ادھورا ہو جائے. فرمایا، عمر مجھ سے یہ برداشت نہیں ہوتا، میں ان لوگوں کا مقابلہ کروں گا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود اس بات کو بعد میں بیان کرنے والے ہیں، کہتے ہیں کہ مجھ جیسا انسان اس مسئلے میں بھٹک چکا تھا، میں دلائل دیتا تھا حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے، میں یہ کہتا تھا، ایک حدیث میں نے سنی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ جس بندے نے ہمارا کلمہ پڑھا اور ہماری طرح نماز پڑھی اس کا خون محفوظ ہو گیا. من صلی صلاتنا واستقبل قبلتنا، جس نے ہماری نماز پڑھی ہم جیسی اور ہمارے قبلے کی طرف منہ کر کے پڑھی، ہمارا کلمہ پڑھا، اس کا خون محفوظ ہو گیا ہے. اسے قتل کرنا جائز نہیں، اسے مارنا حلال نہیں. تو حضرت عمر کہتے ہیں، میں ڈٹ گیا تھا حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے کہ میں نے حدیث سنی ہوئی ہے، لہذا یہ منکرین زکوٰۃ کلمہ گو بھی ہے، نمازی بھی ہے، تو نبی علیہ السلام کے حدیث کی روشنی میں ان کا خون محفوظ ہے، ان کے خلاف تلواریں چلانا جائز نہیں، ان کے خلاف جہاد کرنا جائز نہیں، کیونکہ یہ ہماری طرح کلمہ پڑھتے ہیں اور ہماری نماز پڑھتے ہیں، ہمارے قبلے کی طرف منہ کر کے پڑھتے ہیں. میں نے یہ حدیث سنی ہوئی ہے. تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر بھی یہ کہا، عمر یاد رکھو، واللہ لو منعونی عناکا لاقاتلنہم،
یہ لوگ اگر ساری زکات دے کر ایک چھوٹا سا بکری کا بچہ روک لیں میں پھر بھی ان کے سر اتاروں گا، میں ان سے لڑوں گا، میں ان سے جہاد کروں گا۔ اور اکال کا لفظ بھی ہے کہ اگر بکری کی رسی نہیں دیں گے تو پھر بھی میں ان سے جہاد کروں گا۔ اب حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حفاظت دین کا نظریہ، جرات اور فراست دیکھیے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بالآخر قائل ہو گئے، اور بعد میں جب بھی اس دن کا ذکر کرتے تھے جس دن وہ حضرت امیر المومنین سے الجھ رہے تھے کہ ان کے خلاف تلوار نہ چلاؤ، ان کو چھوڑ دو، بعد میں کہتے تھے اگر میرا رب مجھے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رات کے بدلے میں میری ساری زندگی لے لے، ایک رات کے بدلے میں اور ان کے ایک دن کے بدلے میں، میں سمجھوں گا کہ میں کامیاب ہو گیا ہوں۔ پوچھا گیا رات کون سی؟ فرمانے لگے وہ ہجرت کی رات، اور دن کون سا؟ فرما وہ دن جس دن میں یہ کہتا تھا کہ منکرین زکات کے خلاف ایکشن نہ کیا جائے، میری یہ رائے تھی، حضرت صدیق اکبر کا موقف میرے خلاف تھا۔ بالآخر اللہ نے میرا سینہ بھی اس بات کے لیے کھول دیا جس کے لیے حضرت صدیق کا مجھ سے پہلے کھولا ہوا تھا۔ کہتے ہیں پھر مجھے سمجھ آ گئی کہ یہ حدیث جو میں نے سنی ہے اس کی شرح نبی علیہ السلام کے خلیفے کو آتی ہے۔ میں کہہ رہا تھا کہ اس نے کلمہ جب پڑھ لیا انہوں نے، اور وہ نماز پڑھتے ہیں، قبلہ ہمارے والا ہے، ان کا خون محفوظ ہے، تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تقریر سے مجھے یہ بات سمجھ آئی کہ اس حدیث کا یہ مطلب ہے کہ جس نے یہ کام کیے اور ساتھ ضروریات دین میں سے کسی کا انکار نہ کیا تو پھر اس کا سر محفوظ ہے، اس کا مال محفوظ ہے، اس کا خون محفوظ ہے۔ اور ایک شخص یہ سارے کام کر کے اگر ضروریات دین میں سے ایک کا بھی منکر ہو جائے گا، اس کا کلمہ بھی غیر معتبر ہوگا، اس کی نماز بھی غیر معتبر ہوگی، اس کا قبلہ کی طرف توجہ کرنا بھی غیر معتبر ہو جائے گا۔ لہذا زکات جیسے فرض کا انکار کر کے کوئی بندہ مومن نہیں رہ سکتا، وہ اس وقت انکار کے ساتھ ہی کافر ہو چکا ہے، مرتد ہو چکا ہے، اور مرتدین جو ہے ان سے زمین کو پاک کرنا لازمی ہو جاتا ہے۔ لہذا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ فیصلہ جو آپ نے فی البدیہ کیا تھا اور فوراً کر دیا تھا، اس کو بالآخر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یوں مانا ہے اور اس انداز میں اس کی قدر و قیمت رکھی ہے کہ اگر اللہ اگر میری ساری زندگی کی نیکیاں لے لے اور مجھے حضرت صدیق اکبر کے ایک فتوے والی نیکی دے دے جو انہوں نے دین کی حفاظت کے لیے دیا تھا، تو میں سمجھوں گا کہ مجھے خسارہ نہیں ہوا، مجھے فائدہ ہو گیا ہے۔ تو یہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دین کی پروٹیکشن کے اندر کردار ہے کہ وہ صاحب عمر جن کے بارے میں ہمارے نبی علیہ السلام نے فرمایا ہے لو کانا بعدی نبی لکانا عمر، اگر میرے بعد نبی کوئی بننا ہوتا تو عمر فاروق نبی ہوتے، چونکہ نبوت کا دروازہ بند ہو چکا ہے لہذا نبی نہیں آئے گا۔ اتنی روشن سوچ والے عمر جن کی تجویز پر اللہ کی قرآن کی 17 آیات کا نزول ہو جاتا ہے، جس وقت وہ بھی بھٹک چکے تھے، ڈگمگا چکے تھے، حفاظت دین کا فلسفہ ان کے سامنے بھی دھندلا ہو چکا تھا، اس وقت بھی حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مرشد امت تھے جنہوں نے امت کی نگہبانی کی اور ملت کی نگرانی کی اور دین کو محفوظ کیا اور اس انداز میں محفوظ کیا، اس جذبے کے ساتھ دین مکمل ہو چکا ہے، وحی بند ہو گئی ہے۔ اگر آج چھٹی دینا میں شروع کر دوں تو میں کون ہوتا ہوں؟ یہ تو دین سرکار کا ہے اور وہ چھٹی دے کے نہیں گئے، وہ مکمل کر کے گئے ہیں۔ چھٹی دینا یہ ہمارے بس کی بات نہیں، یہ ہماری حیثیت اور اتھارٹی نہیں ہے، اس پہلو کو سامنے رکھ کے وہ ڈٹ گئے ہیں کہ اگر آج ان کی بات مان لے، وہ کہتے ہیں نماز پڑھتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، صرف زکات نہیں دیں گے، پھر دوسرے آ جائیں گے وہ کہتے ہیں زکات دیں گے، حج کریں گے، جہاد کریں گے، مگر نماز نہیں پڑھیں گے، تو ایک ایک کر کے چھٹی ہوتی چلی جائے گی، پیچھے دین کا کیا بچے گا؟ تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قیامت تک کے لیے یہ وضاحت بھی فرما دی، آج بھی اگر کوئی شخص رب کو سجدہ کرے دن میں 1000 بار اور ایک بار بت کو سجدہ کر لے تو اس کے 1000 سجدے کا ہمارے نزدیک کوئی اعتبار نہیں ہے۔ ایک سجدہ جو بت کو اس نے کیا ہے تو اس نے اس سجدے کے ساتھ شرک کا ارتکاب کر لیا ہے، اور جس وقت وہ ایک بار سجدہ کرتے وقت
اس بت کو معبود سمجھ بیٹھا مرتد ہو چکا ہے, اس کے ہزار سجدوں کا کوئی اعتبار نہیں ہوگا. اس واسطے کلمہ ہو نماز ہو ان سب کا اعتبار اس وقت تک ہے جب تک بندہ ضروریات دین میں سے کسی کا منکر نہیں ہے. اگر ضروریات دین میں سے ایک چیز کا بھی انکار کر لے گا اس کے سارے کا سارا دین کل عدم ہو جائے گا اور اس کے دین اور ایمان کی کوئی حیثیت بھی باقی نہیں رہے گی. اس سلسلہ میں حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو باقاعدہ مناظرہ ہوتا رہا اور دین کی حفاظت کے لحاظ سے بالآخر وہ رائے غالب سمجھی گئی جس کو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیش کیا تھا, اور اس میں جتنے بھی فیصلے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیے ان فیصلوں کی صحت درستگی یہ بتاتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سچ فرمایا تھا اس دن بھی کہ جب آخری ایام تھے اور نماز کی جماعت کا وقت آ گیا تھا تو فرمایا تھا مرو ابا بکر فلیصلی بالناس, جاؤ حضرت علی اور حضرت عباس اپنے چچا کو اور اپنے بھائی کو کہا تم جاؤ دونوں میرے ابوبکر صدیق کو کہو میرے مصلی پہ جماعت وہ کرائے. یعنی جن دو کے بارے میں کل شک کسی کو گزرنا تھا کہ مستحق یہ دونوں تھے ان دونوں کو کہا تم دونوں خود جا کے کہو تاکہ کل جو حضرت صدیق اکبر کی امارت اور خلافت کا انکار کرے تم خود بول کے کہو کہ ہم پاس موجود تھے, اگر مصلی والی امامت کے ہم مستحق ہوتے تو سرکار کو ہمیں بھیجنے کی ضرورت کیا تھی, ہمیں فرماتے کہ تم کراؤ, لیکن ہمیں بھیج کر انہیں جو موجود نہ تھے بلا کر یہ ثابت کیا ہے کہ ہم براہ راست آل نہیں ہیں, براہ راست نبوت کے فوراً بعد جن کا مقام ہے وہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. اب اس موقع پر یعنی یہ خلوص دیکھیے صحابہ کرام علیہ رضوان کا, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بول پڑی اور کہنے لگی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے ابا جی تو بڑے رقیق القلب ہیں, بڑے نرم دل ہیں, ان سے تو یہ بوجھ برداشت نہیں ہوگا, وہ جو آپ کی جگہ جب مصلی پہ کھڑے ہوں گے تو وہ اپنے آپ پہ کنٹرول کیسے کر سکیں گے, وہ تمہاری جدائی میں اور تمہاری فرقت میں انہیں بار بار یہ خیال آئے گا کہ محبوب علیہ السلام بیمار ہے اور پتہ نہیں صحت ملتی ہے یا نہیں, یا اسی سے کسی دائمی ہجر اور فراق کا آغاز ہو جاتا ہے. بار بار جب انہیں تمہارا خیال آئے گا تو نماز پڑھانا ان کے لیے مشکل ہو جائے گا. اس واسطے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہو کہ وہ مصلی پہ جماعت کرائے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خود بھی کہا اور پھر سفارش کروائی کس سے, حضرت حفصہ سے جو حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صاحبزادی ہیں. حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سے کہہ رہی ہیں عظیم باپ کی عظیم بیٹی کہ تم کہو کہ ابوبکر صدیق کی جگہ عمر فاروق کو کھڑا کرو, اگر کوئی خلافت کے بارے میں معاذ اللہ ہرس و ہوا ہوتی یا کوئی چپکلش شے ہوتی یا کوئی کھینچا تانی ہوتی تو پھر پہلے سے پلاننگ کر کے بیٹی جب بھی بات ہوتی تو سرکار سے جھگڑا کرتی میرے ابا جی کو خلیفہ بناؤ میرے ابا جی کو نامزد کرو, لیکن یہاں تو معاملہ بالکل برعکس ہے, سرکار کہتے ہیں میری جگہ پہ جماعت صدیق کرائیں گے. حضرت عائشہ صدیقہ کہتی ہے نہیں محبوب میں یہ مشورہ دیتی ہوں وہ رقیق القلب بڑے ہیں آپ کی جگہ کیسے کھڑے ہو سکیں گے. جب یہ دو ازواج کی طرف سے یہ بات آئی ہے اور دونوں حضرت عائشہ صدیقہ اور حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما دونوں کی رائے کی نبی علیہ السلام کے دربار میں بڑی ویلیو تھی, دونوں کے بارے میں جدا جدا مقامات پر یہ الفاظ موجود ہیں جو اور ازواج کے بارے میں نہیں ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب حضرت حفصہ کا ایک فیصلہ اور تجویز ان کی سنی تو فرمایا ابنا تو ابھی ہے, یہ باپ کی بیٹی کا فیصلہ ہے, ابنا تو ابھی ہے یہ باپ کی بیٹی ہے, یعنی حضرت عمر کی جو تاثیر تھی اس کا ذکر کیا. اور دوسرے مقام پر عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا کردار بھی ایسا ہے. ایک مسئلہ جس وقت وہ بیان کر رہی تھی تو نبی علیہ السلام اتنا خوش ہوئے فرمایا ابن تو ابھی ہے یہ باپ کی بیٹی بول رہی ہے, حالانکہ جتنی ازواج تھی ساری والدین کی تھی سب کے باپ تھے, مگر یہ بطور فخر ان کے لیے کہا کہ یہ عام کسی کا قول نہیں یہ باپ کی بیٹی کا قول ہے کہ ان کے باپ بڑے ہیں اور ان کی فراست ان میں جلوہ گر ہو چکی ہے. اب دیکھنا جس وقت یہ دونوں کہہ رہی تھی کہ حضرت صدیق اکبر کو کھڑا نہ کرو
تو میرے محبوب علیہ السلام نے فرمایا ان کنا صواحب یوسف، بخاری شریف میں ہے، فرمایا تمہاری بات بھی وہی ہے جو حضرت یوسف علیہ السلام کے بارے میں ان عورتوں کا جھگڑا تھا، اس بات میں تشبیہ دی ہے کہ جیسے وہ وہاں پر اپنی بات منوانا چاہتی تھی حضرت یوسف علیہ السلام کے معاملہ میں، اور تم بھی اپنی بات مجھ سے منوانا چاہتی ہو، تمہیں نہیں پتا کہ حضرت صدیق اکبر کا انتخاب اللہ نے ازل سے کیا ہوا ہے۔ تو میں آپ کی توجہ اس بات کی طرف کرانا چاہتا ہوں، اتنا گھر میں جھگڑا ہوا کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کو کھڑا نہ کرو، چونکہ یہی بنیاد ہے جو کل خلافت کا فیصلہ بنے گی۔ یہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نماز پڑھانا، یہ اکائی تھی خلافت کی کہ خلافت کس کو ملے گی۔ اس واسطے کہ سرکار کی جگہ مسلح پہ کھڑا ہونا یہ مطلب تھا کہ کون ہوگا جو صحابہ کے آگے لگ کے صحابہ کی رب سے ملاقات کروائے۔ مسلح کی امامت کی معمولی سا مسئلہ تو نہیں تھا، یہ فیصلہ تھا کہ خلیفہ کس نے بننا ہے بعد میں۔ اس لیے تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوفہ میں تقریر کرتے ہوئے جب آپ سے کسی نے کہا کہ علی تمہارا پہلا حق تھا، تم نے چوتھے نمبر کا انتظار کیوں کیا، تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کیا تم مجھے ڈرپوک سمجھتے ہو؟ میں اگر میرے ساتھ نبی علیہ السلام نے کوئی وعدہ کیا ہوتا تو میں پہلے خلیفہ کو جس کا میں کارکن بن کے رہا ہوں، اگر میرے ساتھ وعدہ ہوتا میں چادر ڈال کے کھینچ کے ممبر سے نیچے اتار دیتا، اور میں خود خطبہ پڑھتا، میں خود جماعت کراتا، مجھ سے کوئی وعدہ نہیں، میں پاس موجود تھا۔ فرمانے لگے نہ غیر حاضر تھا نہ میں بیمار تھا، میں پاس تھا۔ میرے ہوتے ہوئے نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا جماعت ابو بکر صدیق کرائیں گے، تو کہنے لگے ردینا لدنیانا ما رضی ابھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لدیننا، کہتے اصل معاملہ تو دین کا ہے، جب نبی علیہ السلام نے ان کو ہمارے دین کا رہنما بنا لیا ہم نے سمجھ لیا کہ دنیا کی بھی یہی رہنما ہے۔ مسلح کی امامت یہ خلافت کا آغاز تھا۔ تو اب جس وقت کہا گیا، بار بار گھر سے کہا گیا کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کھڑا نہ کرو، فرمایا ان کنا صواحب یوسف، یہ لفظ بولے محبوب علیہ السلام نے، اور بعض کے حالات نے ثابت کیا اتنا بیٹی کو اپنے باپ کے بارے میں علم نہیں جتنا پیغمبر کو اپنے رفیق کے بارے میں علم ہے۔ اب پتا چلا نا جس وقت امت کی کشتی بھنور میں پھنسی اور اتنا تلخ اس وقت کی صورتحال تھی کہ صحابہ سے کیا یہ برداشت ہو سکتا تھا محبوب علیہ السلام کا اچانک دنیا سے چلا جانا، ہر دل دکھ سے بھرا ہوا ہے، غم ہی غم ہے، اور ایسے میں مخالف حملے کرنے پہ تل گئے ہیں اور مدینہ شریف سے اسلام کو نکالنے کے لیے سازش ہو رہی ہے۔ ایسی صورتحال کے اندر پتا چلا کہ واقعی جرت والا تھا جسے سرکار نے منتخب کیا ہے، کہ جہاں سے فتنہ اٹھا ہے، جہاں سے کوئی آواز اٹھی ہے، جہاں سے کوئی سازش ہوئی ہے، دوسرے سارے اس پائے کے نہیں تھے جو اٹھتے اور جن کی اعصاب اتنے مضبوط ہوتے، وہ تو حضرت عمر جیسے شیر دل بھی کہہ رہے تھے مسجد تک محدود ہو جاؤ۔ ایک سوچ تھی اور انہوں نے حالات دیکھ کر کہا تھا، مگر پھر بھی ان سب سوچوں سے جو سوچ امام بن کے آگے نکلی ہے وہ حضرت صدیق اکبر کی سوچ ہے۔ تو دین کی حفاظت کے لحاظ سے جو نبی علیہ السلام نے انتخاب کیا تھا وہ انتخاب بعد کے واقعات اور تاریخ نے سچ کر ثابت کر دیا کہ محبوب علیہ السلام کا فیصلہ محض یہ بغیر بنیاد کے نہیں تھا، سرکار حالات کو دیکھ کر جو سب سے لائق ترین شاگرد تھے اور سب سے مضبوط ترین اور سب سے بہادر اور زیرک، ان کو اپنے مسلح پہ کھڑا کیا ہے تاکہ جیسے بھی حالات آئیں گے یہ کبھی بھی اس موقف میں ڈگمگا نہیں سکیں گے۔ پورے حالات کو دیکھ لو، جیسے اسامہ کا جو معاملہ تھا، مرتدین کا مسئلہ جدا ہے، منکرین کا مسئلہ جدا ہے، مدعیان نبوت کا مسئلہ جدا ہے، سب اسلام کے خلاف سازشیں ہیں۔ مرتدین قبیلوں کے قبیلے جو نو مسلم تھے، مسلمانوں کے غلبہ کی وجہ سے کلمہ پڑا ہوا تھا، اندر منافقت تھی، وہ سارے فوراً سائڈ پہ ہو گئے اور اس سوچ میں ہے کہ ہم اسلام پہ حملہ کریں۔ ادھر محبوب علیہ السلام نے اپنے آخری ایام میں یہ فرمایا تھا انفضو جیش اسامہ، کہ لشکر اسامہ کو بھیجو، ان کو یہاں بیٹھنا رہنے دو، میں نبی ملاحم ہوں، جہاد والا نبی ہوں، میں جاتا ہوا بھی اپنا لشکر جہاد پر بھیج کے جاؤں گا۔ حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لشکر تیار کر دیا گیا، مدینہ شریف سے جو شام کا رستہ ہے اس پہ لشکر چل نکلا، مقام جرف جو مدینہ شریف سے 3 میل پر ہے وہاں جب لشکر پہنچا
تو پیچھے سے حضرت اسامہ کی اہلیہ کا پیغام پہنچا کہ اسامہ کچھ دیر کے لیے ٹھہر جاؤ، محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی صحت مبارک پہلے سے کافی بدل گئی ہے، اگر کوئی ایسا حادثہ ہو گیا تو پھر ہمیشہ پچھتاتے رہو گے کہ میں آخری دیدار بھی نہیں کر سکا، یہی ٹھہرو۔ اب پہلا پیغام پہنچا، اس کے بعد دوسرا پیغام جو تھا وہ محبوب علیہ السلام کے وصال کا پیغام۔ اب لشکر واپس آ گیا، جس وقت سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قبر انور میں جلوہ گر ہو گئے، اب جہاں پہلا فیصلہ خلافت کا تھا، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تدفین سے پہلے خلیفہ بنایا گیا تاکہ امت کا یہ بھی ایک کام ہے، اور یہ امام کے بغیر نہیں ہونا چاہیے، یہ کام بھی امام کی نگرانی میں ہونا چاہیے۔ اس واسطے یہ نہیں کہ کسی کو حوث تھی کہ میں جلدی خلیفہ بن جاؤں، کام یہ تھا کہ امت کی قیادت وہ کل ادب نہ ہو، محبوب علیہ السلام کے ساتھ سلسلہ جڑا ہوا ہو، تاکہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے جانے کے بعد کے جو متصل معاملات ہیں وہ معاملات بھی خلیفہ راشد کی نگرانی میں انجام پائے۔ لہذا فیصلہ سقیفہ بنی ساعدہ میں ہو چکا تھا اور بیعت ہو چکی تھی، اب حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر خدمت ہو گئے اور کہنے لگے، ابو بکر صدیق آپ امیر المومنین ہیں اور ہم آپ کا اتنا ہی ادب کریں گے جتنا ہم نبی علیہ السلام کا کرنے والے ہیں، ہم اتنی بات مانیں گے جتنی محبوب علیہ السلام کی مانتے تھے، چونکہ آپ اس سیٹ پہ بالاتفاق بیٹھے ہو، میں ایک تجویز دینے آ گیا ہوں، میری تجویز پسند آ جائے تو قبول کر لو ورنہ میں فوراً تیار ہوں۔ کہنے لگے کہ اس وقت شام جا کے لڑائی کرنے کا مجھے کوئی فائدہ نظر نہیں آتا، شام جا کے شام فتح بھی کر لے تو فائدہ کیا ہوگا اگر ہمارا دارالحکومت ہمارے ہاتھ سے نکل گیا، میں شام جاؤں گا تو سارے جرنیل میرے ساتھ ہوں گے، فوج میرے ساتھ ہوگی، دارالحکومت میں تم ہوگے امیر المومنین اور بچے ہوں گے اور عورتیں ہوں گی، اور ادھر جو مرتد قبائل ہیں وہ دارالحکومت پہ قبضہ کرنے کی کوشش کریں گے، آپ کی شہادت ہو جائے گی، یہ دارالحکومت مدینہ شریف ہمارے ہاتھوں سے نکل جائے گا، شام کو فتح کرنے میں کیا فائدہ ہے اگر مدینہ شریف ہاتھوں میں نہ رہے، اس واسطے میری رائے ہے چند دن مجھے ٹھہرنے دیا جائے تاکہ اگر وہ قبائل حملہ کرے تو ہم جواب تو دے سکیں، ہم قریب موجود تو ہوں، اگر ہم شام پہنچ جائیں گے مدینہ شریف خالی ہو جائے گا، کچھ دن ٹھہر جاؤ پھر تیار ہے ہم چلے جائیں گے، یہ میری ایک تجویز ہے۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑی مشکل سے بات پوری سنی اور فرمانے لگے، اسامہ یہ تجویز میرے سامنے پیش نہ کرو، تم ساری صورتحال کا جو سروے کر رہے ہو عقل یہ کہتی ہے جو تم کہہ رہے ہو، مگر عشق یہ نہیں کہتا جو تم کہتے ہو۔ کیا کہتے ہیں؟ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ جملے قیامت تک عسکری ماحول کے لیے، فنی حربی حکمت عملی کے لیے، اور نظام کو چلانے کے لیے اور اسلام کو بچانے کے لیے ایک کتاب کی حیثیت رکھتے ہیں۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے، واللہ خدا کی قسم، لأن تختفنی الطیر احب الی من ان ابدا بشیء قبل امر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ فرمانے لگے، سنو، ایک ہے آرڈر میرے نبی علیہ السلام کا، وہ ہے لشکر کو بھیجا جا، دوسرا ہوگا آرڈر میرا کہ لشکر کو روکا جا۔ فرمانے لگے، ابو بکر کون ہوتا ہے جو اپنے پیغمبر کے آرڈر کو روک کے اپنا آرڈر چلائے؟ فرمایا، اس میں یہ نہیں کر سکتا کہ نبی علیہ السلام کا حکم معلق ہو جائے اور میرا نافذ ہو جائے۔ فرمایا، اس کے عوض میں کہ سرکار کا نافذ ہو جائے اور میرا نافذ نہ ہو، اس میں اگر مجھے کتنی قیمت دینا پڑ جائے کہ تم سارے شام میں ہو، میں تنہا مدینہ شریف میں ہوں، باغی آ جائے وہ مجھ سے لڑیں، میں ان سے لڑوں، میں تنہا شہید ہو جاؤں، مجھے دفن کرنے کے لیے کوئی مرد موجود نہ ہو، میرا جنازہ پڑھنے کے لیے یہاں کوئی صحابی موجود نہ ہو، میرا جسم زمین کے اوپر پڑا ہو، تم پہ آ کر میری بوٹیاں نوچنا شروع کر دیں، میری ہڈیوں سے گوشت اتار کے کبے لے جائیں، یہ برداشت ہے مجھے، مگر سرکار کے دیے ہوئے حکم کو ملتوی نہیں کیا جا سکتا۔ یہ سخت ترین جملے بول دیے۔ فرمایا، خدا کی قسم مجھے یہ پسند ہے کہ میری بوٹیاں پرندے نوچے،
مگر میں نبی علیہ السلام کے حکم کو مؤخر کرنا پسند نہیں کرتا. یہی ہوگا تو اسامہ تیار ہو گئے کہ امیر المومنین اس حد تک پہنچے ہوئے ہیں. مطلب یہ تھا کہ محبوب علیہ السلام کے بعد میں بیٹھا ہوں تو اب یہ شروع کر دوں کہ ان کا حکم منتظر رہے نافذ ہونے کا اور میں اپنا حکم اپنا آئیڈینس جاری کر دوں؟ ایسا نہیں ہو سکتا. جو سرکار نے فرمایا ہے عقل کو سمجھ آئے پھر بھی ٹھیک ہے، نہ آئے پھر بھی وہی ٹھیک ہے. جانا ہے ادھر جدھر سرکار نے آخر بھیجا ہے، انفضو کہا ہے تم سارے چلے جاؤ. لشکر چلا گیا اور باقی فائدہ ہوا جو محبوب علیہ السلام کے فرمان میں تھا. لشکر رک جاتا، لشکر رہ جاتا، شاید شام کے مقدر میں دین نہ ہوتا، شاید شام کے خرمن کے اندر، شام کی سرزمین میں سجدوں کی تخمریزی نہ ہوتی، شاید کئی سالوں تک وہاں دین کا جھنڈا لہرا نہ سکتا. کیوں؟ جب ان کو خبر پہنچی کہ مسلمانوں کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے لشکر بھیجا تھا مگر لشکر رستے میں رکا اور پھر وہ فوت ہو گئے ہیں، دنیا سے تشریف لے گئے ہیں، ان کا وصال ہو گیا ہے، تو ان کو ڈبل غصہ تھا کہ مسلمانوں کے نبی جاتے وقت بھی ہمیں مروانے کے لیے تیاری کر کے گئے تھے اور اب معاذ اللہ یہ شوق ابھرا ان کا کہ اچھا ہوا وہ نہیں رہے، اب ہمیں کون پوچھے گا، اب ہماری طرف کون آئے گا. باقاعدہ شام والوں نے جشن منانے کی تیاری شروع کر دی کہ جنہوں نے ہمیں روندنا تھا آ کے وہ قبر میں چلے گئے ہیں. ابھی یہ بات ہو رہی تھی کہ شام کی سرحدوں پر اللہ اکبر کی آوازیں آنے لگی. جس وقت صحابہ کرام علیہ رضوان کا لشکر شام میں داخل ہوا ہے تو حکومت کو پتا چل گیا کہ یہ تو وہی آگے ہیں جن کے نبی علیہ السلام دنیا سے چلے گئے تھے. ہمارا خیال تھا کہ اب 5-10 سال تو اٹھ ہی نہیں سکیں گے اور چل نہیں سکیں گے، یہ اتنا جلدی آ گئے ہیں اب ان کے لیے سنبھلنا مشکل ہو گیا. وہ اپنی گرفت کھو چکے تھے، وہ جشن کے موڈ میں تھے اور ادھر لو بہانے کا وقت آ گیا، لہذا اب ان کے لیے سنبھلنا مشکل ہو گیا. صحابہ کرام علیہ رضوان کا حملہ ہوا، رب ذوالجلال نے فتح عطا فرمائی، وہ اس وجہ سے ناکام ہو گئے ابتدائی طور پر. کہنے لگے ما تنبیہم واغار علینا، ان کا مقابلہ ہم نہیں کر سکتے کہ جن کے نبی علیہ السلام فوت ہو گئے ہیں پھر بھی یہ گھر نہیں بیٹھے ہم پہ چڑھائی کر گئے ہیں. جن کو اپنے پیغمبر والا غم پیچھے نہیں ہٹا سکا، ہماری تلواریں بھی پیچھے نہیں ہٹا سکتی، یہ اس زمین کے وارث بن جائیں گے، اس زمین پہ قابض ہو جائیں گے. لہذا یہ جو فلسفہ تھا جلدی بھیجنے کا، اس کی حکمت سامنے آ گئی. اگر معاملہ یوں ہوتا لشکر اسامہ کو رکھا جاتا، ہفتہ ڈیڑھ گزر جاتا، شام والے جشن منا لیتے اور پھر مزید پاور میں آ جاتے، پھر جب یہ جاتے تو آگے سے وہ اپنی اور حیثیت میں ہوتے تو معاذ اللہ پتہ نہیں کتنے سالوں کے لیے وہاں پر دین مؤخر ہو جاتا. تو کتنا فلسفہ ہے محبوب علیہ السلام کے الفاظ کی پابندی کرنے میں. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس لحاظ سے بھی دین کو محفوظ کیا ہے، ایک جانب عقل ہو، دوسری جانب اللہ کا فرمان ہے یا نبی علیہ السلام کا فرمان ہے. تو حفاظت دین یہ ہے، عقل کو نیچے رکھو، شریعت کو اوپر رکھو، شریعت کے سامنے عقل کو سرنگو کر دو، شریعت کا جھنڈا لہراؤ. اگرچہ تمہیں عقل میں نہ بھی آ رہا ہو، شریعت کا فائدہ ضرور ظاہر ہو جائے گا. یہاں حفاظت دین کا یہ پہلو بھی ہے. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو پہلے خلیفہ ہیں اس امت میں، انہوں نے تو ایک شک پر بھی کمپرومائز نہیں کیا، ایک شک دین کی، صرف نبی علیہ السلام کا ایک لشکر کو بھیجنا، باقی سارا دین نافذ کر کے ایک کو سرد خانے میں ڈالتے. فرمایا یہ بھی مجھ سے نہیں ہو سکتا، آج اس دین کا نصف سے زائد حصہ معطل ہے. سارا معاملاتی دین، سارا معاملاتی دین، نصف سے زائد دین تو معاملات کا ہے، ایک انسان کا دوسرے انسان کے ساتھ جو رویہ ہے اور جو آپس کے تعلقات ہیں ان سے متعلق ہے. وہ دین تجارت زراعت کا دین، معاشرت کا دین، وہ تھانے کچہری کا دین، وہ سارے کا سارا تو معطل ہو چکا ہے. صرف مسجد والا دین یہ تھوڑا سا برقرار ہے، کچھ لوگ نماز پڑھ لیتے ہیں، کچھ سجدہ کر لیتے ہیں اور بہت سے غیر حاضر رہتے ہیں. اور جو دوسرا دین ہے وہ دین وہ سرد خانے میں ہے،
عملاً موجود نہیں, نافذ نہیں. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو ویو تھا پروٹیکشن کا, انہوں نے یہ واضح کیا کہ یہ ہے خلافت راشدہ اور یہ ہے نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ یہ دین صرف مسجد کا نہیں, یہ دین میدانوں کا بھی ہے, جوانوں کا بھی ہے, یہ نیل کے پانیوں کا بھی ہے, جوانوں کی جوانیوں کا بھی ہے. یہ اس انداز میں آپ نے حفاظت کی ہے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کہنے لگیں, اشر اب النفاق بالمدینہ تھے, مدینہ شریف میں منافقت منہ کھول بیٹھی, یعنی جو منافق چھپے ہوئے تھے. اشر ابا کا مانا جیسے اچانک کوئی سیلاب آ جائے, یہ صورتحال ہو گئی, قبائل بگڑ گئے اور جباسا کے اندر مسلمان معصور ہو گئے, انہیں نماز پڑھنا مشکل ہو گیا. بحرین کے علاقہ کے اندر ہر طرف سے جب یہ صورتحال ہوئی تو حضرت صدیق اکبر کو پیغام بھیجا گیا, ابو بکر پہنچو, ہمیں کوئی سجدہ نہیں کرنے دیتا, ابو بکر آؤ, ہماری نمازوں پہ پابندی لگ گئی ہے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہے, خدا کی قسم ہے, لو نازل بالجبال الراسیات ما نازل بابی لہذا, اگر احد پہاڑ پر وہ مصیبتیں اترتی جو میرے ابا جی کے کندھوں پہ آئی ہیں, لہذا فرمایا وہ مصیبتیں پہاڑوں کو بھی پگھلا دیتی. اتنا مشکل وقت آیا تھا, اتنے مصائب آئے تھے, اس قدر دشواریاں تھیں, اسلام کی نئے سرے سے ایک تنظیم سازی تھی اور دین کو بچانے والے معاملے تھے. مسجدوں کے جمعے جب ختم ہو رہے تھے, نمازوں پر دور دور علاقوں میں جب پابندیاں لگ رہی تھیں, مسجد نبوی شریف کے سوا بہت سی مساجد کی طرف منافقین جب حملے کر رہے تھے, ایسی صورتحال میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہے, جب بھی میرے ابا جی کو خبر پہنچی ہے تو یہ نہیں کہ کچھ سستی کی ہو اور کل یا پرسوں کا وعدہ کیا ہو کہ میں پرسوں بھیجوں گا, کل بھیجوں گا. فرمایا تارا ابھی میرے ابا جی اڑ کے پہنچے ہیں, اڑ کے گئے ہیں, جلدی کو اتنا تعبیر کیا, فرمایا اڑ کے گئے ہیں, جہاں جہاں مصیبت تھی وہاں اڑ کے پہنچے ہیں اور وہاں جا کر دین کا جھنڈا لہرایا ہے. لہذا حفاظت دین میں اگر ہم ایک لسٹ بنائیں گے کہ پہلا نمبر کس کا ہے, تو سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اس امت میں حفاظت دین میں جس کا پہلا نمبر ہے وہ وہی ذات ہے جس کا خلافت میں بھی پہلا نمبر ہے, حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. میری دعا ہے رب عزوجلال ہمیں ان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے آج اس دین کی حفاظت کرنی چاہیے. اور ہر طرف جو دین پر ایک کربلا کا زمان آیا ہوا ہے, اس میں انہی اسلاف کا جھنڈا لے کر ہمیں حفاظت کرنی چاہیے, بالخصوص ناموس رسالت کا جو معاملہ ہے اس وقت ہمارے لیے سب سے کٹھن معاملہ ہے. ایک حکومت نے حکومتی سطح پر گستاخی کی حوصلہ افزائی کرنے کے لیے سر کا خطاب دے کر یہ دنیا والوں کو بتایا ہے کہ جس نے بھی ہم سے سر کا خطاب لینا ہو وہ معاذ اللہ یہ برا کام کرے. تو یہ ترغیب ہے, انعام دے کے حوصلہ افزائی کی جا رہی ہے, ایسا کام کرو تو ایسے عالم میں ہمیں جینا پڑا ہے. اس سلسلہ میں بھی ہمیں کردار ادا کرنا ہے, اور وہ کردار ہر طرح ہونا چاہیے